السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا عبد الملک صاحب، آپ کا پیغام ملا، میں نے حکیم صاحب کا پیغام بھی سن لیا، میں جانتا ہوں ان کو، اور ابھی وہ دوائیں مجھے تک پہنچی نہیں ہیں. جب پہنچ جائیں گی تو میں ان کی ہدایت کے مطابق انشاءاللہ عمل کرنے کی کوشش کروں گا. البتہ اس وقت جو پریشانی ہے وہ بھائی صاحب کی ہے، کیونکہ کافی دن سے وہ بیمار ہیں، اور اس وقت ہم ان کو ایمرجنسی میں لے کر گئے ہیں اسپتال، وہاں تاکہ ان کی پوری معائنہ ہو جائے اچھی طرح. تو بس دعا کی جائے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت فرمائے. وہ اس پر ان پر ان کا جو سینے کا ایکس رے ہوا ہے اس میں اندیشہ کرونا کا بھی ہے اور نمونیا کا بھی ہے، اور وہ بہت ہی نقاہت میں ہے، اور اٹھنا بیٹھنا بولنا بھی مشکل ہو رہا ہے. دعا کی جگہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت کامل عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جیسا کہ ابھی آپ نے مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ مالیہ کا چھوٹا سا کلپ سنا، یہ حضرت جی کا بالکل آج کا تازہ کلپ ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالی حضرت کو اور ان کے بھائی کو شفاء کاملہ عطا فرمائے، اور اس کے علاوہ جتنے بھی علماء امت ہیں ان سب کی حفاظت فرمائے، ان کا سایہ تا دیر امت کے اوپر قائم رکھے. اس سے پہلے بہت سارے حضرات اہل علم حضرات کا سایہ امت کے اوپر سے اٹھ گیا ہے، اور فتنوں کا اتنا زیادہ شدید حملہ ہے امت کے اوپر کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہی ہمیں ان تمام چیزوں سے بچا سکتے ہیں. ریئلٹی آف اسلام چینل کی طرف سے میں سب امت مسلمہ جان جا تک میرا یہ ایک ویڈیو کلپ پہنچے ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ حضرت کے لیے اور امت مسلمہ کے تمام علماء کے لیے دعا کریں. اللہ سبحانہ و تعالی حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب اور ان کے بھائی کو جلد از جلد شفاء کاملہ عطا فرما دیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خصوصاً دعاؤں کی درخواست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وما علینا الا البلاغ.